बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। न्यूज़ एंड व्यूज़ के साथ तो मैं हूँ हसनैन ख्वाजा। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। नाज़रीन, तहरीक इंसाफ में भी डिक्टेटरशिप है। तहरीक इंसाफ दूसरी सियासी जमातों से मुख्तलिफ बिल्कुल भी नहीं है। शेख रशीद का सॉफ्टवेयर अपडेट हो गया है और बिलाखिर चौधरी बिरादरान की राहें जुदा हो गई, काफ लीग टूट गई। इन तमाम खबरों की तफसील हम आपके साथ शेयर करेंगे। हमारी वीडियो मुकम्मल देखिएगा। हमारे पास कुछ एक्सक्लूसिव खबरें हैं, खासतौर पर इमरान खान साहब के लॉन्ग मार्च से जुड़ी एक बड़ी अहम ब्रेकिंग न्यूज़ हमारे पास है जो हम आपके साथ शेयर करेंगे। जिन दोस्तों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, उसकी मेरी गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, फ़ौरन बेल आइकन को प्रेस करें और हमारी वीडियो पूरी देखें, शेयर ज़रूर करें। नाज़रीन, आज तहरीक इंसाफ जो इमरान खान साहब हैं वो अपने पार्टी के चेयरमैन मुंतखब हो गए हैं। तहरीक इंसाफ का जो यौम तासीस है, आपको पता है कि वो 25 अप्रैल 1996 को उसकी बुनियाद रखी गई। तहरीक इंसाफ के जो चेयरमैन इमरान खान साहब हमेशा मौरूसी सियासत की मुखालफत करते हैं, अगरचे वो इससे एक कदम आगे भी जाते हैं कि वो मौरूसी सियासत से हट के जो अवामी ओहदे हैं, ख़ासतौर पर वज़ारत उज़्मा और वज़ारत आला जो शरीफ बरदरान ने उस पर कब्ज़ा किया हुआ है, जो उस पर बराजमान है, उस पर वो हमेशा तनकीद बनाते हैं। अभी हालिया जो इमरान खान साहब की हुकूमत का तहरीक अदम एतमाद के ज़रिए ख़ात्मा हुआ, उसमें भी उन्होंने कहा शरीफ फैमिली में कोई ऐसा काबिल आदमी था ही नहीं, कोई जिसको वज़ीर आज़म बना दिए जाते। बाप वज़ीर आज़म, बेटा वज़ीर आला, अजीब बादशाहत है। तो खान साहब की भी पार्टी में अजीब बादशाहत है। खान साहब खुद जो है ना वो बिला मुकाबला चेयरमैन मुंतखब हो गए। कोई उनका मुकाबले में इलेक्शन लड़ने की आलम पनाह जो बादशाह सलामत हैं, शहनशाह हैं, हजूर हैं, उनके सामने कोई उनकी कांपें टांगती हैं, कोई उनके सामने खड़ा होने की जस्तजू नहीं कर सकता। सब डरते हैं क्योंकि सारी बात है इमरान खान साहब ने आमरीत जैसा माहौल बनाया हुआ है। वो इमरान खान साहब की पार्टी में अपने बंदों को ही बोलने की इजाज़त नहीं है, जो बोलता है उसको खुद लाइन लगा दिया जाता है। चंद ऐसे लोग हैं जो गैर मुंतखब किस्म के लोग हैं, वो इमरान खान साहब उनके घेरे में आए हुए और उनकी ही बातें मानकर अपना एक बड़ा सियासी उन्होंने जुआ खेला हुआ है। उम्मीद है कि इमरान खान साहब इस पर गौर करेंगे, अल्लाह करे वो गौर करें। नाज़रीन, दूसरी खबर हम आपके साथ शेयर करें। आज काफ लीग की बाज़ाब्ता तौर पर राहें जुदा हो गई हैं। चौधरी परवेज़ इलाही और चौधरी शुजात हुसैन दोनों अलग अलग हो गए हैं। चौधरी शुजात हुसैन के जो साहबजादे हैं वो आज उन्होंने वो मुस्लिम लीग नून का हिस्सा बन गए हैं, जबकि जो मोनिस इलाही हैं वो अपने वालिद के साथ चौधरी परवेज़ इलाही के धड़े में है। चौधरी परवेज़ इलाही से इस तमाम सियासी बहरान में इमरान खान साहब के साथ उनकी बड़ी यारी है और बड़ा एक उनका याराना है और बड़ा ज़बरदस्त किस्म का वर्किंग रिलेशन है। पंजाब में जितनी भी जो अदम एतमाद के बाद और वज़ारत आला के इंतखाब के लिए जो भी सूरत हाल थी, उसको उस्मान बुज़दार में तो ज़रूरत इतनी सियासी नहीं है। चौधरी परवेज़ इलाही और उनके साहबजादे ने ही किया। असल में चौधरी परवेज़ इलाही साहब ने इमरान खान साहब के जो इतिहाद था उसमें खुद ज़्यादा फ़ायदा उठाया और चौधरी शुजात हुसैन साहब के फैमिली वो बिल्कुल हमें नज़र नहीं है। खुद लैन लगी रही। वफाकी वज़ीर भी जो मोनिस इलाही बने, स्पीकर भी परवेज़ इलाही साहब को मिला। चौधरी शुजात हुसैन साहब की फैमिली को उन हिस्से में कुछ भी नहीं आया, लेकिन फिर भी उन्होंने मुरव्वत की। फिर जो सबसे बड़ी बात थी चौधरी शुजात हुसैन साहब की वो ये थी कि जब उन्होंने वादा कर लिया था चौधरी परवेज़ इलाही साहब ने कि वो वहाँ इमरान खान साहब का साथ छोड़ के जाएंगे और परवेज़ इलाही साहब को वज़ीर आला बनाया जाएगा, इस बात पर इत्तफाक हो गया था, मुआहदा हो गया था, सब कुछ तय हो गया था। लेकिन चौधरी परवेज़ इलाही साहब एक नाम निहाद एक फ़ोन कॉल्स पे उन्होंने अपनी फ़ैसला तब्दील किया। उन्होंने समझा कि शायद ये असल वाला फ़ोन कॉल है, लेकिन वो असल फ़ोन नहीं था, वो ट्रैप हो गए। वो ट्रैप का लफ्ज़ आपको याद है ना, जब इमरान खान साहब लॉन्ग मार्च का ऐलान करने लगे थे और पेशावर में शाह महमूद कुरैशी साहब को एक बड़ा इंपॉर्टेंट फ़ोन आया था और उसका लफ्ज़ यही निकल रहा था कि वो ट्रैप हो जाएंगे। तो लगता है ऐसा है कि चौधरी परवेज़ इलाही साहब ट्रैप हो गए हैं। बहरहाल अब ये इस बारे में हम आपको अपने एक वीलॉग में बता भी चुके थे। वो कोशिश करेंगे कि हम अपने आने वाले किस दिन में वो वीलॉग में वही जो हिस्सा हमने बताया था कि काफ़ी टाइटें फिश हो गई है, उसका थोड़ा सा साउंड बाइट डेट के साथ लगा सकें, वो मैं कोशिश करूँगा। मैं आपसे वादा नहीं करता, लेकिन बहरहाल मैं कोशिश करूँगा कि अपने आर्काइव से निकाल के वो मैं आप तक पहुँचाऊँ, क्योंकि ये सारा मंजर उसी वक्त हमें लगने लग गया था जब कौमी असम्बली में हमने देखा था कि तारिक बशीर चीमा साहब ने और चौधरी सालिक ने वोट दिया था शहबाज शरीफ साहब को। तो वहाँ पर 3 वोट नहीं पड़े थे, लेकिन 2 वोट उनको पड़े थे।
تو یہ تو بس اب سمجھیں کاف لیگ کا سیاسی طور پہ دھڑن تختہ ہو گیا. اب کاف لیگ ختم ہو گئی اور وہ نون لیگ کا حصہ بن گئی ہے چودھری شجاعت حسین صاحب خاص طور پہ. ناظرین, شیخ رشید صاحب آج کل بڑے وہ میڈیا پر مختلف قسم کے بیانات دے رہے ہیں, کنٹروورسی دے رہے ہیں. آج بھی انہوں نے ایک انٹرویو دیا, ایک نجی ٹی وی کو انٹرویو دیا. طارق محمود صاحب کو, سینئر صحافی جو ہیں, ان کو انٹرویو میں انہوں نے یہاں پنڈورا باکس کھولا اور انہوں نے بتایا کہ 4 ماہ قبل آئی بی نے ان کو بتا دیا تھا کہ عمران کی حکومت ختم ہونے والی ہے. شیخ رشید یہ سینئر صحافی طارق محمود صاحب کو اپنے انٹرویو میں بتا رہے ہیں, اور انہوں نے بتایا کہ جب آئی بی نے ان کو بتایا تو وہ یہ سمجھے کہ چونکہ آئی بی ایک قابل اعتماد نہیں ہے, وہ سنی باتیں بھی کرتی ہے, لیکن بعد میں ان کو معلوم ہو گیا کہ آئی بی نے یہ بات بتائی, اور وہ کہتے ہیں کہ میں نے عمران خان صاحب کو بھی یہ بات بتائی تھی کہ خان صاحب آپ کی بات جاننے والی ہے. انہوں نے یہ بھی کہا کہ عمران خان صاحب نے اپنی ریڈ لائن کراس کی, عمران خان صاحب کو اداروں کے بارے میں اتنی جارحانہ گفتگو نہیں کرنی چاہیے تھی. شیخ رشید صاحب نے یہ بھی انکشاف کیا ہے کہ بیک ڈور ان کے رابطے ہو رہے ہیں. طارق محمود سے گفتگو میں انہوں نے کہا کہ ان کے بیک ڈور رابطے ہو رہے ہیں, پنڈی اور عمران خان صاحب کی ٹیم کی بات چیت ہو رہی ہے, اور وہ بات چیت کا 1 پوائنٹ ایجنڈا انتخابات ہیں, جلد سے جلد انتخابات ہیں. حضرت اس کے بارے میں ہم آپ کو ایکسکلوسیو سے پہلے بھی بتا چکے ہیں کہ ان کا جو ابھی فی الحال بجٹ تک معاملات اس طرح ہی رہیں گے. اب شیخ رشید صاحب اس قسم کی باتیں کرنا, اس سے پہلے بھی انہوں نے کہا تھا کہ جو فوج کے خلاف باتیں کرتا ہے یا فوج کے خلاف عرضہ سرائی کرتا ہے تو اس کو گرفتار کر لینا چاہیے. اب کیا شیخ رشید صاحب کا سافٹ ویئر اپڈیٹ ہو رہا ہے؟ کیونکہ اس سے پہلے لانگ مارچ کے دوران بھی شیخ رشید صاحب کا جو کردار تھا وہ بڑا مشکوک تھا. شیخ رشید صاحب کے بارے میں یہی خبریں آئی تھیں کہ وہ لانگ مارچ کے دوران فرنٹ فٹ پر نہیں تھے, کسی کی بھی انہوں نے اپنے اوپر مصیبت یا تکلیف نہیں آنے دی. ان کی سیٹلمنٹ ہو چکی تھی, رانا ثناء اللہ کے ساتھ بھی سیٹلمنٹ ہو چکی تھی, بس جھوٹی اس طرح کی باتیں کرنا تھیں. اور لیکن وہ وہاں سے اپنی ادارہ سے شفٹ ہو گئے تھے, ایک بزنس ٹائکون کے گھر میں چلے گئے تھے. کیونکہ آپ کو یاد ہے 25 مئی کو, 24 مئی کو, 25 مئی کو شیخ رشید صاحب کسی بھی قیمت پر نہ میڈیا ٹاک کے ذریعے آئے, نہ کوئی مارچ کرتے ہوئے آئے, نہ کوئی ان کے پیچھے عوام تھے. تو بہرحال یہ ڈیل کا حصہ تھا. اب شیخ رشید لگتا ہے کہ وہ اکیلے ہی اپنی جو ہے نا وہ سیاسی زندگی گزاریں گے. عمران خان صاحب نے آج پھر اعلان کیا ہے کہ ان کے لانگ مارچ کا جو اعلان ہے وہ سپریم کورٹ کے فیصلے سے مشروط ہے. یعنی عمران خان صاحب کا وہ ایک بلند و بانگ دعویٰ 6 دن کے بعد میں اعلان کروں گا, حکمت عملی, اس 6 دن کے اعلان کو بھی کتنے دن گزر گئے, کئی دفعہ ہم آپ کو بتا چکے ہیں. آج ہمارے پاس اس وجہ سے ایک بریکنگ نیوز یہ ہے کہ عمران خان صاحب ابھی بھی ایک سمجھ رہے ہیں کہ ان کو ایک غیبی طور پر ایک ادارے کی مدد آنے والی ہے. یعنی کہ اسٹیبلشمنٹ کا ایک حصہ عمران خان صاحب یہ بریکنگ نیوز ہم آپ کو دے رہے ہیں کہ ان تک اطلاعات ہیں, یا وہ خود ہی ازیوم کیے ہوئے ہیں, خود ہی ان کے ذہن میں ہے کہ ایک حصہ جو اسٹیبلشمنٹ کا ہے وہ میرے ساتھ کھڑا ہوا ہے, اور اگلے 1 مہینے میں 1.5 مہینے میں کچھ ایسے فیصلے ہو جائیں گے. اگر بجٹ یہ حکومت ایسا دیتی ہے جس میں عوام کو ریلیف نہیں بلکہ تکلیف ملتی ہے, عوام جو کہ پہلے پریشان ہے, 60 روپے پیٹرول مہنگا ہوا, اور بجٹ بھی ایسا آتا ہے تو عوام کا غم غصہ ہوگا, عوام بھی باہر نکلیں گے, اور میں پھر جو ہے نا وہ ادارے کی مدد سے لانگ مارچ کا اعلان کر دوں گا. لیکن ہمیں یہ مصدقہ اطلاعات ہیں, یہ بات ہماری نوٹ کر کے رکھ لیجیے گا ڈیٹ کے ساتھ, کہ اب خان صاحب کو لانگ مارچ کا سپیس نہیں ملے گا کسی بھی قیمت پر. سپریم کورٹ بھی لانگ مارچ کے بارے میں جو حکومت اپنی رپورٹ جمع کرائے گی اس کے بعد گیم چینج ہو سکتی ہے. ادارے سے اب کسی قسم کی فی الحال آج کے دن تک کسی قسم کی کوئی امداد ہمیں ملتی ہوئی نظر نہیں آ رہی, کیونکہ خان صاحب نے اپنا جو سیاسی بیانیہ جس ڈگر پر لے گئے, جس طرح انہوں نے اداروں کی کھال اتاری, کبھی جانور کہتے رہے ان کو, کبھی ان کو غدار کہتے رہے, کبھی ان کو ہینڈلرز کہتے رہے, کبھی امریکہ کے یار کہتے رہے. ان کے جلسے جلوس میں جس قسم کے پوسٹرز لگائے جا رہے ہیں, پاک فوج کے بارے میں جس قسم کی کمپین چلائی جا رہی ہے, قابل مذمت ہے. یہ ملک اور قوم کے لیے شدید تشویش کا باعث ہے, اور ایک کینسر جیسی صورتحال بن رہی ہے. خدارہ اس پہ ہماری جو حکومت ہے اور فوج ہے وہ بیٹھ کے اس مسئلے کو دیکھے, ورنہ ہمیں لگ رہا ہے کہ خدا نخواستہ اس کے بڑے ہی اس کے کانسیکوینسز
بڑے خطرناک ہم دیکھ رہے ہیں. تو لگ ایسا رہا ہے کہ اب خان صاحب جس کے ذریعے آگے قدم لینا چاہتے ہیں وہ ان کے قدم قانون کے آگے بند باندھ چکے ہیں. اب اگر ایسا کوئی اطلاعات ملی کہ کوئی لنکیج ہو رہی ہے, کوئی بیک ڈور بات چیت ہوئی ہے, تو ہمارے پاس بریکنگ نیوز ہے کہ بڑا ایکشن ہو جائے گا, بہت ہی بڑا ایکشن ہوگا. تاریخ میں ایسا ایکشن نہیں ہوا ہوگا. اور دوسری جانب حکومت بھی عمران خان صاحب کو گرفتار کرے گی اگر عمران خان صاحب نے اب قانون ہاتھ میں لینے کی کوشش کی یا اپنی ریڈ لائنز کراس کی. بڑا سیاسی منظرنامہ بہت تشویشناک ہونے والا ہے, خاص طور پہ بجٹ کے ایک ہفتے کے بعد. دیکھتے ہیں کہ قربانی سے پہلے کس کی قربانی ہوتی ہے. امید ہے کہ آپ کو ہمارا یہ ویڈیو پسند آیا ہوگا. میری آپ سے گزارش ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں, اپنے دوستوں کو بھی کہیں سبسکرائب کریں اور ہماری ویڈیو مکمل دیکھا کریں, اس کو شیئر کریں, کیونکہ ہم دوسرے یوٹیوبر کی طرح آپ کو سنسنی خیز, جھوٹ, پروپیگنڈا, بے بنیاد مثالیں جیسی چیزیں نہیں پہنچاتے. ہم آپ تک مستند تجزیہ اور خبریں پہنچاتے ہیں. امید ہے کہ آپ اپنا اس کو ضرور پسند کریں گے, لائک کریں گے. اپنے دوستوں کا, رشتہ داروں کا, فیملی کا, سب کا بہت خیال رکھیں. اللہ حافظ.